بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب میت اس دنیا سے چلی جائے اور اس کی وصیت بھی نہ ہو تو اس کا مال قرآن کے بتائے ہوئے طریقے پر جس طرح وراثت کا حکم ہے اسی طرح تقسیم کر دیا جائے گا، چاہے اولاد کا تعلق ہو یا نہ ہو. دونوں صورتوں میں وصیت چلے گی، وراثت چلے گی اور اولاد اس سے حصہ لے گی.